اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتے ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال، بہت ہی عمدہ قسم کی ٹپس ہیں، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کو یہ جنسا نسخہ ہے آپ کو آسمانی کی توفیق عطا فرمائے. بہت ہی نیا، بہت ہی اعلیٰ، بلند اور بالا نسخہ ہے، آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے. جتنے بھی میرے سبسکرائبر ہیں، اگر ان کو جو سگریٹ پیتے ہیں، جو مطلب کہ نشہ کرتے ہیں، کوئی پان وغیرہ کھاتے ہیں، یا ان کے ساتھ کوئی ایسی پرابلم ہے، تو وہ لازمن یہ نسخہ استعمال کریں گے. آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا، دو چیزیں بس آپ لیں گے، کلونزی. آپ نے کیا لینی ہے؟ کلونزی اور میٹھا سوڈا. کلونجی، میٹھا سوڈا آپ نے لینا ہے، بس آپ نے اور کچھ بھی نہیں لینا، ٹھیک ہے؟ اور میٹھا سوڈا آپ نے حسب ذائقہ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ حسب ذائقہ یعنی کہ کلونجی زیادہ ساری آپ نے لینی ہے، اور میٹھا سوڈا جو سا ہے صرف اور صرف حسب ذائقہ آپ لیں گے، زیادہ آپ میٹھا سوڈا استعمال نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، ان دونوں کو آپس میں ملا کر ایک سفوف بنا لینا ہے، اور صبح کے ٹائم نہار منہ. دار چینی کی آپ نے چائے بنانی ہے، دار چینی کی آپ نے گرین ٹی بنانی ہے. اگر چائے نہیں آپ پسند کرتے تو دار چینی کی آپ گرین ٹی استعمال کریں گے. اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ آپ نے کلونجی اور جو میں نے آپ کو میٹھے سوڈا بتایا ہے، وہ تھوڑا سا میٹھا سوڈا اس کے اندر حل کر لیجئے گا. کلونجی اور میٹھا سوڈا آپ مکس کر کے تو دار چینی کا جو کاوا ہے وہ استعمال کیے گا. صبح نہار منہ آپ پیئیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ ان کا دیکھیے گا، انشاءاللہ دو ہفتوں کے اندر آپ کا جتنا بھی موٹاپا ہے، جیسا بھی آپ کے ساتھ مطلب کہ موٹاپے کا پرابلم تھا، یا آپ لوگوں کو سگریٹ کی وجہ سے ٹار جمع ہوا ہے، یا کوئی سگریٹ کی وجہ سے آپ کو بیماری لگ گئی ہے، یا کوئی پین ہے، یا کوئی بھی ایسی کنڈیشن آپ کے ساتھ ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ دیکھیے گا کتنی جلدی آپ کو فرق پڑتا. آپ نے لازمن یہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے لازمن صبح کے ٹائم بس آپ نے یہ جو چیزیں آپ کو بتائی گئی ہیں وہ آپ نے استعمال کرنی ہے. اسی نسخے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.